ملتان کی بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی میں جو دو طلبہ تنظیموں کے درمیان آج لڑائی ہوئی تھی دن میں, اور اس دوران جو ہے فائرنگ بھی کی گئی, اور اس دوران جو ہے ایک دوسرے کو شدید زخمی بھی کیا گیا. تو اس حوالے سے جو تھانہ الپہ ہے ملتان کا, اس میں مقدمہ درج کر دیا گیا ہے, اور اس مقدمہ میں طلبہ تنظیموں کے جو 12 افراد ہیں ان کو نامزد کیا گیا ہے, جبکہ 40 نامعلوم افراد پر یہ مقدمہ ملتان کے تھانہ الپہ میں درج کیا گیا ہے. اس مقدمہ میں جو دفعات کی اگر بات کریں تو 324, 146, 147, 148 کی جو اور 427 سیکشن کے تحت یہ دفعات درج کی گئی ہیں, جس میں جو نقص امن کا مسئلہ پیدا کرنا, اقدام قتل, کار سرکار میں مداخلت کرنا اور توڑ پھوڑ کرنا سمیت ایک دوسرے کو زخمی کرنے کی جو دفعات ہیں.